बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पीटीआई के अंदर जो कुछ हो रहा है और जिसको पीटीआई के मुखालिफ मज़े ले लेकर देख रहे हैं और सुन रहे हैं, और जिसके बारे में पीटीआई के वर्करों के अंदर इश्तियाल, मायूसी और गुस्सा और बेबसी का एहसास है, तो इसके बारे में आपका क्या ख़्याल है कि ये क्या हो रहा है? मैं तो ये समझता हूँ कि ये अल्लाह की पकड़ में है, और ये अल्लाह की पकड़ ने इनको इस अंजाम तक पहुँचाया है कि मेरा ख़्याल है कि इंडिया पाकिस्तान की तारीख़ में इससे पहले किसी जमात और ग्रोह में इस तरह की उठा पटकी देखने में नहीं आई। इसकी तफसील अर्ज़ करूँगा। और फिर ये कि इमरान खान की हदायत पर आखिरी कार्ड का ख़तरनाक इस्तेमाल शुरू कर दिया गया है, और पीटीआई के ब्लॉगर नहायत जहरीला प्रोपगंडा इस हवाले से उन्होंने करना शुरू कर दिया है। पीटीआई की जो बैरून मुल्क सोशल मीडिया की ब्रांचें हैं वो भी इस प्रोपगंडे में शरीक हुई हैं, और ये काम इस लिहाज से तो आनन फानन हुआ है कि कल तक ये सिलसिला नहीं था, लेकिन दरअसल ये कार्ड को आखिरी कार्ड इस हवाले से नहीं है कि इसका इस्तेमाल मोहतात तरीके से इशारों के नामे में कई महीने पहले से शुरू कर दिया गया था। अब इस फाइनल कार्ड को फाइनल तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, और मेरा यकीन है कि ये कार्ड भी नाकाम होगा। मुराद सईद ने जो मुक्ति बाहिनी बनाई है, इसी कार्ड से मुतल्लक बात करूँगा। पश्तून की आज़ादी के लिए, पाकिस्तान को तोड़ने के लिए उसको पहला बड़ा धचका पहुँचा है, और नाज़रीन, शाम में सूरत हाल बहुत तेज़ी से बिगड़ रही है, और देर ज़ोर का अहम शहर भी ईरानी कब्ज़े से निकल जाने का ख़तरा पैदा हो गया है। और इस वक्त जो शामी गुरीले हैं, जिनको अगर हम मुजाहिदीन कहें तो यूट्यूब वाले नाराज़ हो जाते हैं, फिर वो इस पर पाबंदी लगा देते हैं, तो इसलिए मैं उनको गुरीले कह रहा हूँ। तो शामी गुरीले जो हैं वो इस वक्त हमा शहर के बिल्कुल पास पहुँच गए हैं। एक मरतबा वापस होने के बाद दोबारा आए हैं, और रूसी बमबारी उनका रास्ता नहीं रोक सकी। ये सारी अहम चीज़ें इस प्रोग्राम में शामिल हैं। शुरू में आप ये देखिए कि गंडापुर हो गया, गौहर खान हो गया, शिबिली फराज, उमर अयूब, इन सब और बहुत सारे दूसरों के बाद अब अली मोहम्मद ख़ान, वो दुरूद शरीफ पढ़कर झूठ बोलने वाला शैतान, भी इमरान खान की नाराज़गी की पकड़ में आ गया है। इमरान खान ने उसे भी नाकाबिले एतबार करार दे दिया है, इसलिए कि उसने अली मोहम्मद ख़ान ने एक बज़ाहिर उसने इमरान खान की खैर खाई की थी कि ये जो डी चौक वाला जो मसला हुआ है इमरान खान के आर्डर पर नहीं हुआ है, ये इमरान खान से बाला बाला हुआ है, जबकि ये हकीकत में इमरान खान के आर्डर पर ही हुआ था, जैसा कि खुद इमरान ने तस्दीक कर दी। तो ये अपने गुरु को बचाने के लिए ये कोशिश जो थी अली मोहम्मद ख़ान को महंगी पड़ी है। अली मोहम्मद ख़ान वो शख्स है जो हमेशा झूठ बोलता है, लेकिन इसकी ये बात मुझे सच लगी इसलिए कि ये बात करने से पहले उसने दुरूद शरीफ नहीं पढ़ा। तो ये मैंने कल भी कहा था, तो वो भी अब यानी मशकूक रहनुमाओं की फहरिस्त में शामिल हो गया है। और अब पीटीआई के अंदर हालत ये है कि हर कोई हर दूसरे को मशकूक समझता है, गद्दार समझता है, फ़ौज का एजेंट समझता है, बिका हुआ समझता है, और उसके बारे में तबसरे करता है। आपने ये जो 24 नवंबर का लॉन्ग मार्च जो था, जिसको मैंने भाग मार्च का नाम दिया है, तो ये भाग मार्च से पहले बुशरा ने गवर्नर हाउस में तकरीबन तमाम पार्टी क़यादत को बेगैरत कहा, और 2-3 दूसरी गालियाँ भी दी, जिसकी सारी तफसील आप सुन चुके हैं। मैं यहाँ सिर्फ उसका जिक्र कर रहा हूँ कि ये हालत है पार्टी की कि इमरान खान की बीवी जो इस वक्त पूरी पीटीआई की मलका आलिया बनी हुई है, उसने पार्टी के तमाम रहनुमाओं को बेगैरत करार दे दिया, और उसने बात सच कही, इसलिए कि बेगैरती का ताना सुनने वाले बेगैरत का खिताब पाने के बाद ये बदस्तूर पार्टी में मौजूद रहे। सिर्फ वो सलमान अकरम राजा नाम का एक नीम बेगैरत शख्स, उसकी गैरत चंद लम्हों के लिए जागी, और उसने पार्टी के ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया, लेकिन फिर वापस ले लिया, यानी कि बेगैरती का सर्टिफिकेट उसने सीने से लगा लिया। इसी तरह दूसरों का हाल है। तो उमर अयूब है, वो गद्दार का पोता, खुद भी गद्दार है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बड़ा जहरीला प्रोपगंडा करता रहता है, तो वो भी इमरान खान को पसंद नहीं रहा। और शिबिली फराज, इन दोनों को उसने वो जुडिशल कमीशन से पार्टी की बुनियाद पर जो नुमाइंदगी दी गई है जुडिशल कमीशन में, तो पीटीआई के ये 2 लोग रुकन थे उसके, इमरान खान ने इन दोनों को वहाँ से निकाल दिया है और उनकी जगह नई भर्ती की है। और फिर कल आपने
गंडापुर का वो ऑडियो सुन लिया होगा जिसमें वो इमरान रियाज को और इमरान रियाज के फ्रंट मैन या डिप्टी शराफत महर अली को उसने नंगी गालियां दी माँ और बहन की। और ये जो फ्रंट मैन था माशाल्लाह इतना गैरतमंद था कि वो उधर से माँ और बहन की गालियां देता था और इधर से ये कहता था भाई साहब मेरी बात तो सुने। मैं उसकी तफसील नहीं बताना चाहता, बहुत ही गंदी ज़बान गंडापुर ने इस्तेमाल की और लोग इस पर हैरान हैं कि एक वज़ीर आला किस तरह ऐसी ज़बान इस्तेमाल कर सकता है। तो बात यह है कि पीटीआई का आदमी कोई भी हो, चाहे वज़ीर आला हो, चाहे वो मुशीर हो, चाहे वो एमएनए हो, चाहे वो एमपीए हो, चाहे वो स्पीकर हो, किसी भी बड़े या छोटे ओहदे पर हो, वो गंदी गालियाँ ना दे, जहरीली बकवास ना करे। तो ये कैसे मुमकिन है? अभी आपने 2-3 दिन पहले पख्तूनख्वा असम्बली का वो जो स्पीकर है, क्या नाम है उसका, नहायत ही मकरूह शख्सियत का अमल है। उसने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तकरीरें की और बकवास की और इल्ज़ामात लगाए झूठे, और उसके बाद पूरी असम्बली के दूसरे अरकान जो थे उन्होंने भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तकरीरें की, पाकिस्तान को तोड़ने की बैन-सुतूर धमकियाँ भी दी। तो ये इस पार्टी की हालत है। और अब इस पार्टी के साथ जो कुछ हो रहा है, यानी खुद एक तो जो बाहर से हो रहा है वो अलग है, जो इसके अंदर से हो रहा है, जो इसके लोग एक दूसरे के साथ कर रहे हैं, वो लोग तो इसको मज़े ले लेकर देख रहे हैं। मैं कहता हूँ कि ये इबरत का निशान है, क्योंकि ये वो पार्टी है जिसने बहैसियत जमात, बहैसियत ग्रोह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मसलसल तौहीन की। तारीख़ इस्लाम में किसी ग्रोह ने, किसी शख्स ने इतनी ज़्यादा तौहीन रसालत नहीं की जितनी इन लोगों ने की, और मसलसल की। इनके व्लागर, इनके सोशल मीडिया, इनके एंकर पर्सन, इनके लीडर, इनके दानश्वर नाम नहाद तर्जमान, वो ब्रेन रॉट किस्म के दानश्वर जो है वो सारे के सारे यानी तौहीन रसालत पर लगे रहे। जब वो ये इस पर दाद देते थे कि जिस तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ताला ने 22 साल तरबियत की, इसी तरह इमरान ख़ान की भी की, और इमरान ख़ान सदी का पैगम्बर है, इमरान ख़ान पैगम्बर आखिरुज़्ज़मां है, इमरान ख़ान के साथी उसके सहाबी हैं, और इस तरह की सारी बातें जिनको मैंने दोहराते हुए भी गुनाहगार ख़ुद को महसूस किया है, और इस तरह की और बातें। तो ये तौहीन रसालत का जो जुर्म है ये इनके गले पड़ गया है, और इनको तकदीर तड़पा तड़पा कर मारेगी, अज़ियतें दे दे कर मारेगी, एकदम नहीं मारेगी। और ये तकदीर की कड़की में है। इनमें से जिन लोगों को बात समझ में आ जाएगी, और उम्मीद है कि ऐसे लोगों में से बहुत ही कम होंगे, वो तो शायद फिर तौबा ताइब करके बच जाएं, लेकिन बाकी लोग नहीं बचेंगे। और तारीख़ इस्लाम में, बल्कि पूरी दुनिया की तारीख़ में, किसी भी मुल्क में गद्दारों का इतना बड़ा टोला किसी पार्टी के नाम पर इकट्ठा नहीं हुआ। अच्छा, इमरान खान ने कल वो अपनी चोरनी बहन के साथ मुलाकात की, अलीमा खान, वो जिसकी अपने अमेरिका में और इमारात में खरबों रुपये की जायदादें हैं, मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन और कमीशन और चंदा और ज़कात की रकम चोरी करके वहाँ ले जाई गई। तो उससे बात करते हुए कहा कि आखिरी कार्ड अभी मैंने खेलना है। तो बहुत सारी क़यास आराइयाँ हो रही हैं कि आखिरी कार्ड क्या होगा। एक अज़रा है तफन्नुन, किसी ने प्रोग्राम में ये कहा है कि ये आखिरी कार्ड माफ़ी का कार्ड होगा, क्योंकि और तो कोई कार्ड इमरान खान के पास बचा नहीं है। किसी ने ये तबसरा किया कि असम्बलियों से इस्तीफ़ा दे देगी पीटीआई और इस तरह एक नया बहरान पैदा होगा। भाई, कोई नया बहरान पैदा नहीं होगा, इमरान खान को भी पता है। वहाँ ज़िमनी इलेक्शन करा दिए जाएंगे मरहला वार। ये स्ट्रेटजी हुकूमत ने पहले ही सोच रखी है। तो आखिरी कार्ड का इस्तेमाल की उसने हदायत अलीमा खान के ज़रिए दे दी होगी, जिसके फ़ौरन बाद अलीमा खान की मुलाकात के चंद घंटों के बाद, चंद घंटे भी नहीं गुजरे थे इस मुलाकात को, कि ये आखिरी कार्ड इस्तेमाल होना शुरू हो गया। और ये कार्ड क्या है? ये है पश्तूनिस्तान का कार्ड। पीटीआई के सोशल मीडिया ने एक ट्रेंड शुरू किया कि पश्तून लाइव्स मैटर्स, यानी पश्तूनों की ज़िंदगी की अहमियत है। और उस ट्रेंड के नीचे ये बताया गया कि पंजाब और वफाक पठानों को मार रहे हैं, पठानों पर तशद्दुद कर रहे हैं, पठानों की बेइज्जती कर रहे हैं। जो शख्स पश्तू बोलता हुआ पाया जाता है उसे गिरफ़्तार कर लिया जाता है, या उस पर मुकदमा दर्ज कर दिया जाता है, या उसके घर की तलाशी होती है, या उसके घर पर छापा मारा जाता है। कितना बड़ा झूठ है। और एक पाकिस्तान के बारे में नहायत ही जहरीले, मकरूह और नफ़रत अंगेज़ ख़यालात रखने वाली पीटीआई की एक ब्लॉगर ख़ातून है, समीना पाशा। उसने
ولاگ کیا، اور پی ٹی آئی اس کے بعد پھر پی ٹی آئی کے کچھ اور ولاگرز نے بھی ولاگ کیے، جن میں یہ بتایا گیا کہ پنجاب اور وفاق نے پشتونوں کی زندگی اجیرن کر دی ہے، پشتونوں کو غدار بنایا جا رہا ہے، پشتونوں سے ملک دشمنوں جیسا سلوک رکھا جا رہا ہے، اور اس بات کے نتیجے میں ان ولاگرز نے بتایا کہ ان واقعات کے نتیجے میں پشتونستان پاکستان سے الگ ہو جائے گا، 1971 کے حالات پیدا ہو جائیں گے، یعنی مشرقی پاکستان کی طرح صوبہ پختونخوا بھی الگ ہو جائے گا۔ تو اس الزام میں جو وزن ہے وہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے، ظاہر ہے پنجاب میں اور اسلام آباد میں لاکھوں کے حساب سے پٹھان موجود ہیں، یعنی لاکھوں سے مراد 3-4 لاکھ نہیں بلکہ دسیوں لاکھ کے حساب سے لاہور، پنڈی، میاں والی، گجرانوالہ گجرات، سیالکوٹ، ملتان تک پٹھانوں کی آبادیاں ہیں، اور ان کی تعداد اگر ملائی جائے، میں یہ تو نہیں کہتا کہ 1 کروڑ پٹھان ہوں گے، لیکن میرا ایک ایسٹیمیشن ہے کہ یہ کم سے کم پنجاب میں اس وقت 40-50 لاکھ کے قریب پٹھان شہری موجود ہیں، پاکستانی شہری جو پشتو بولتے ہیں، جو بازاروں میں بھی پشتو بولتے ہیں، اور ہر ایک کو پتہ ہے کہ وہ پشتون ہیں۔ کیا ان سب کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں؟ کیا ان کو پکڑا جا رہا ہے؟ کیا پشتو بولنے والوں کو توہین کا نشانہ بنایا جاتا ہے، انہیں اذیت دی جاتی ہے؟ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ کہانی صرف اتنی ہے، آپ تصدیق کر سکتے ہیں کہ اسلام آباد میں جو افغان مہاجر ہیں غیر قانونی طور پر مقیم، اور ظاہر ہے ان کی زبان بھی پشتو ہے، افغانستان کے ایک بڑے حصے کی کم سے کم 55 نہیں تو 50% افغانستان کی آبادی پشتو بولتی ہے، باقی 50% یا 45% آبادی تاجک، ازبک، فارسی اور دوسری زبانیں بولنے والوں پر مشتمل ہے۔ پشتون سب سے بڑا اکثریتی گروہ ہے، یعنی 50% یا اس سے کچھ زیادہ افغان آبادی پشتو زبان بولتی ہے۔ تو افغان مہاجر جو آئے گا پاکستان میں قانونی طریقے سے یا غیر قانونی طریقے سے، وہ دونوں پشتو بولتے ہوں گے۔ تو غیر قانونی مقیم افغان مہاجروں کے خلاف ایکشن کا حکومت نے 3 روز پہلے اعلان کیا تھا۔ یہ جو کارروائی ہو رہی ہے یہ انہی کے خلاف ہو رہی ہے۔ لاہور میں کتنے پشتون ہیں؟ بہت زیادہ پشتون ہیں، محلوں کے محلے پشتونوں کو ہیں، مارکیٹوں کی مارکیٹیں پشتونوں کی ہیں۔ کسی نے کوئی کسی پر اعتراض نہیں کیا، کسی نے کوئی شکایت نہیں کی۔ بعض پشتون ان آبادیوں میں وہ قبضہ گیری کا دھندا کرتے ہیں، منشیات کا دھندا کرتے ہیں، لیکن ان کو کسی نے اس بنیاد پر تانا نہیں دیا کہ تم پشتون ہو، اس لیے کہ قبضہ گروپوں میں، منشیات فروشوں میں، ہر طرح کے جرائم میں ہر طرح کے لوگ ملوث ہیں۔ پنجابی بہت سے قبضہ گیر ہیں، بہت سارے اغوا برائے تاوان کرتے ہیں، منشیات کے دھندے کرتے ہیں، اور پتہ نہیں کون کون سے شرمناک قسم کے دھندے کرتے ہیں۔ تو پٹھان آبادی میں بھی اسی تناسب سے یہ جرائم پیشہ لوگ ہوں گے، یعنی اگر پنجابیوں میں 5% لوگ ڈکیت یا چور، مثال کے طور پر ہم یہ مان لیتے ہیں کہ 5% آبادی یا 4% آبادی ایسی ہے جو مختلف جرائم پیشہ گروہوں سے تعلق رکھتی ہے، ان میں ڈکیت بھی ہیں، ان میں چور بھی ہیں، ان میں جیب تراش بھی ہیں، ان میں بچے اغوا کرنے والے بھی ہیں، ان میں منشیات فروش بھی ہیں، ان میں قبضہ گروپوں کے لوگ بھی ہیں۔ تو اسی تناسب سے پٹھانوں میں بھی ہیں، اسی تناسب سے سندھیوں میں بھی ہیں۔ یعنی اگر سندھ میں کچے کے ڈاکو پاکستان میں سب سے زیادہ مشہور ہے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ سندھیوں میں ڈاکو زیادہ ہوتے ہیں۔ یہ اتفاق کی بات ہے کہ وہاں انہوں نے ایک گروہ بنا لیا جو صرف سندھ نہیں بلکہ جنوبی پنجاب میں بھی پھیلا ہوا ہے۔ تو ان ڈاکوؤں کو ڈاکو کہا جاتا ہے، سندھی ڈاکو نہیں کہا جاتا۔ منشیات فروش اگر کوئی پٹھان ہے تو اسے پٹھان منشیات فروش نہیں کہا جاتا، اسے منشیات فروش ہی کہا جاتا ہے۔ کوئی اغوا کار پنجابی ہے تو یہ نہیں کہا جاتا کہ پنجابی اغوا کار، اسے اغوا کار ہی کہا جاتا ہے۔ تو یہ ایک جھوٹ، 100% جھوٹ پروپیگنڈا جو کیا جا رہا ہے، یہ ایجنڈے کے تحت کیا جا رہا ہے اور عمران خان کی ہدایت کے مطابق کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ ہے عمران خان کا آخری کارڈ جو ناکامی سے دوچار ہوگا، اور اسی پشتون کارڈ کے حوالے سے کہ مراد سعید نے جو مکتی باہنی بنائی ہے جس میں اطلاعات ہیں کہ 2000 سے زیادہ لوگ اس وقت تک بھرتی ہو چکے ہیں، اور اس مکتی باہنی کو ایک دھچکا یہ پہنچا ہے کہ اس کے تقریباً اس 2000 میں سے 100 جو ہیں وہ مختلف علاقوں سے لوگ پولیس اور دوسری ایجنسیوں نے پکڑ لیے، اور یہ بڑے اہم لوگ ہیں۔ ان کی مدد سے اس نیٹ ورک کا مزید تانا بانا بھی اداروں پر کھل جائے گا۔ مسئلہ صرف یہ ہے کہ پختونخوا میں گنڈا پور کی حکومت ہے،
تو وہاں ان کے خلاف کارروائی کرنا آسان نہیں ہے. نہ بشرا بی بی کو گرفتار کیا جا سکتا ہے وہاں جا کر، نہ مراد سعید کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، ورنہ مراد سعید جو خود کو شیخ مجیب الرحمان کے تاج الدین کی جگہ پر سمجھ رہا ہے. شیخ مجیب گرفتار ہو گیا تھا تو بغاوت کی قیادت جو تھی وہ کلکتے میں بیٹھ کر عوامی لیگ کے نائب صدر تاج الدین نے کی تھی، اور تاج الدین کو شروع کے زمانے میں بنگالی قوم پرست بہت بڑا ہیرو سمجھتے تھے. بعد میں وہ بھی مارا گیا. تو یہ خود کو تاج الدین سمجھ رہا ہے، لیکن یہ 100 افراد کی گرفتاری اس کے لیے پی ٹی آئی کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے، اور یہ بھی پشتون کارڈ کے لیے بہرحال ایک صدمے والی بات ہے. ناظرین، آخر میں شام کی صورتحال، وہاں 2 ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. ایک تو مشرقی شام میں ایرانی ملیشیاؤں کے قبضے میں ایک شہر ہے دیر الزور، بہت اہم شہر ہے، پورے مشرقی شام کا سب سے بڑا شہر جو ہے. وہاں زیادہ آبادی نہیں ہے مشرقی شام میں، یعنی آدھے سے زیادہ علاقہ جو ہے وہ صحرائی ہے. اس علاقے میں کردستان ہے جس کا دارالحکومت الحساکہ ہے، پھر رقہ ہے، پھر یہ دیر الزور ہے. دیر الزور شامی کردستان کی بارڈر لائن سے 3 کلومیٹر آگے ہے، اور اس 3 کلومیٹر کے ایریے میں بہت سارے قصبات ہیں. ان سب قصبات پر کل کرد فوج نے حملہ کیا اور وہاں سے ایرانی ملیشیا کو پسپا کر دیا، اور اب ان تمام دیہات پر، قصبات پر کرد ملیشیا کا قبضہ ہے. بہت سارے ایرانی فوجی مارے گئے ہیں، ایرانیوں کا ہتھیار گولہ بارود بھی ان کے قبضے میں آیا ہے. اور کہتے یہ ہیں، مبصرین کا یہ اندازہ ہے، فوجی مبصرین کا یہ اندازہ ہے کہ 1-2 روز میں دیر الزور کا شہر جو ہے یہ ایران کے ہاتھ سے نکل جائے گا، اور اس پر کرد باغیوں کا قبضہ ہو جائے گا. کرد باغیوں کا علاقہ مشرق میں ہے، اور یہ جو ادلیب کے باغی ہیں، گریلے ہیں، یہ مغرب میں ہیں. اور انہوں نے ادلیب کے جولانی ان کا سربراہ ہے، ان کے جیش کا، جس کا نام ہے حیات التحریر الشام، اس نے 1 ہفتے کے اندر اندر جتنا رقبہ ادلیب کے آزاد علاقے کا تھا اس سے 3 گنا رقبہ شامی حکومت سے چھین لیا ہے. روس حرکت میں آیا، اور 2-3 دن پہلے یہ وسطی صوبے حما کے شہر میں کہ دارالحکومت حما صوبے کا نام بھی ہے اور دارالحکومت کا نام بھی ہے، حما شہر کے کنارے پر پہنچ گئے تھے، یعنی چند 100 میٹر کی دوری پر رہ گئے تھے. 1 کلومیٹر سے بھی کم فاصلہ انہوں نے شہر کو گھیر لیا تھا. لیکن اس کے بعد روسی فضائیہ نے وہاں بے پناہ بمباری کی، جس کی وجہ سے تحریر والے جو ہیں، حیات والے، یہ پیچھے چلے گئے، تقریباً 10 کلومیٹر پیچھے پسپا ہو گئے. لیکن جیسا کہ الجزیرہ نے کل رپورٹ کیا، آپ نے شاید اگر الجزیرہ کی رپورٹ دیکھی ہوگی تو اس میں یہ تھا کہ یہ روسی بمباری سے ان کی جو پیش قدمی ہے اس کی رفتار سست ہوئی ہے، پیش قدمی رکی نہیں. یعنی وہ 10 کلومیٹر پیچھے گئے تو پھر واپس آ گئے. اب اس وقت وہ 1 کلومیٹر والی پوزیشن پر تو نہیں ہے، لیکن 5 کلومیٹر والی پوزیشن پر ہیں. یعنی جب میں یہ پروگرام کر رہا ہوں تو وہ حما شہر سے 5 کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں. اور شمالی شام کے وسطی علاقے میں مزید علاقہ انہوں نے فتح کر لیا ہے، اور یہ جو حما کا علاقہ ہے اس کے شمال میں تقریباً تمام دیہات اور قصبات حیات التحریر کے قبضے میں آ چکے ہیں، اور اب صرف یہ 4 یا 5 کلومیٹر کی دوری پر ہیں حما شہر سے. 2 دن لگ سکتے ہیں، ہفتہ لگ سکتا ہے، 10 دن لگ سکتے ہیں، پہلے بھی ہو سکتا ہے. حما شہر بہرحال بشار الاسد کے کنٹرول سے نکلنے والا ہے، جس کے بعد ان باغیوں کا ٹارگٹ ہے ہومس کا شہر. ہومس کا شہر حما کے جنوب میں ہے، اور وہاں سے دمشق کی شاید 150 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. دمشق کے جنوب میں بھی بغاوت کی اطلاعات ہیں. الدراس شہر ہے، السویدہ شہر ہے، اور 3-4 اور مقامات ہیں جہاں جھڑپیں بھی ہوئی ہیں، جہاں دھماکے بھی ہوئے ہیں. ایرانی ملیشیا کی کاروں کو ہٹ کیا گیا ہے. اور ہاں، حما کے شمال میں صرف 1 جھڑپ ایسی ہوئی ہے جس میں 50 شامی فوجی مارے گئے اور 50 سے زیادہ زخمی ہوئے، کچھ گرفتار بھی کیے گئے. یہ صرف 1 جھڑپ کا احوال ہے. وہاں بہت ساری جھڑپیں ہوئی ہیں، اور ہر جھڑپ میں ایرانی ملیشیا کے اور شامی فوج کے لوگ مارے گئے ہیں، اور شامی فوج کی اس وقت حالت خاصی زبوں ہے. لیکن میں نے کل ایک پروگرام سنا شام پر جس میں تبصرہ نگار نے یہ اندازہ ظاہر کیا کہ اب بشار الاسد کی حکومت ختم ہونے والی ہے. مجھے اس سے اتفاق نہیں ہے. بشار اگر جنوب میں خود کو قلعہ بند کر لیتا ہے تو ظاہر ہے اس کا جو فوجی ارتکاز جو پورے شام میں پھیلا ہوا ہے وہاں آ جاتا ہے،
تو وہاں پھر اس دفاعی حصار کو توڑنے میں باغی فورسز کی گوریلا فورسز کو بہت زیادہ زور لگانا پڑے گا۔ تو بشار کا جانا ممکنات میں سے تو ہے، لیکن اتنی آسانی سے نہیں، کچھ زور لگانا پڑے گا۔ فی الحال جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ بشار اور ایران کی کنٹرول سے 45% سے زیادہ شام نکل چکا ہے۔ اب بشار کا قبضہ جو ہے وہ 50 اور 55% کے درمیان کا علاقہ ہے جس پر شامی حکومت کا کنٹرول ہے، اور اگر آنے والے 1-2 دنوں میں دیر الزور پر کرد باغیوں کا قبضہ ہو جاتا ہے تو دیر الزور کے جنوب میں بہت بڑا علاقہ بھی کردوں کے قبضے میں آ جائے گا، شامی فوج کے ہاتھوں سے نکل جائے گا، کیونکہ دیر الزور سے پسپائی کے بعد اس صحرائی علاقے میں کافی فاصلے میں، کافی رقبے میں شامی حکومت کا کوئی ڈیفنس موجود نہیں ہے، جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہ ایک صحرائی علاقہ ہے۔ اور اسی صحرائی علاقے میں آگے چل کر 5 دائرے ایسے ہیں، کیا کہنا چاہیے ان کو، حلقے کہہ لیں، دائرے کہہ لیں، جن میں داعش نے پھر ظہور پکڑا ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے انکلیو ہیں، کوئی کسی کی لمبائی 10 میل ہے، کسی کی 20 میل ہے، کسی کی 25 میل ہے، اس طرح کا۔ لیکن انکلیو کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس 25 میل کے لمبائی چوڑائی کے علاقے میں داعش کی حکومت ہے، بلکہ یہ داعش کے زیر اثر علاقے ہیں، یعنی وہاں سے وہ نکلتے ہیں، موومنٹ کرتے ہیں، کوئی کارروائی کرتے ہیں اور پھر چھپ جاتے ہیں۔ یعنی یہ برسر زمین نہیں ہے، انڈر گراؤنڈ ہے یہ داعش کی ٹیررسٹ تحریک جو ہے۔ اور ان داعش کے ٹیررسٹوں نے شام کی آزادی کی جنگ کو نقصان پہنچایا۔ پچھلے دور سے مراد ہے کہ جو جنگ کا پچھلا دور تھا 2016 میں جو ختم ہوا، اور 2007-8 سے لے کر اور بلکہ 2014-15 میں داعش نے جب شام اور عراق کے وسیع علاقوں پر قبضہ کیا تو انہوں نے ان کو ہیئت تحریر شام ہے، جس کا نام اس وقت نصرت فرنٹ تھا، اس کو بہت نقصان پہنچایا، اور نصرت فرنٹ کے ہزاروں سپاہیوں کو داعش نے ہلاک کر دیا، اور اس کے علاوہ شہریوں کو بھی مارا، اور اس علاقے سے نصرت فرنٹ کا وجود مٹا دیا داعش نے۔ اگرچہ فیصلہ کن کارروائی وہ تھی روس، امریکہ، برطانیہ، فرانس اور ایران کی، جب ان سب ملکوں کی فضائیہ نے متحد ہو کر نصرت فرنٹ پر حملے کیے اور ان کو تمام علاقوں سے پسپا کرنے کے بعد ادلیب کے علاقے میں محصور کر دیا۔ تو ناظرین، یہ تھی صورتحال۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔